الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه پیارے سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے۔ آج کی ویڈیو میں ہم مچھر اور چیونٹیاں جو گھر میں داخل ہو جاتے ہیں، یہ گھر میں داخل نہ ہوں، ان سے متعلق وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک مکمل دیکھیں تاکہ وظیفے کی فضیلت اور دیگر ضروری معلومات جان سکیں۔ پیارے دوستو، وظیفہ بتانے سے پہلے ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں مچھر اور چیونٹی کے متعلق جو واقعات ہیں وہ مختصراً عرض کرتے ہیں۔ رب کائنات نے قرآن پاک کی سورہ نمل میں چیونٹی کا ذکر کیا ہے۔ کہا جاتا ہے چیونٹی رزق کی تلاش میں بڑی بڑی تدبیریں کرتی ہے۔ جب وہ کسی چیز کو پا لیتی ہے تو دوسری چیونٹیوں کو بلا لیتی ہے تاکہ وہ سب مل کر خوراک کھا لیں اور اٹھا کر لے جائیں۔ چیونٹی یہ کام سر انجام دیتی ہے اور یہ تمام چیونٹیوں کی سردار ہوتی ہے۔ اس سردار چیونٹی کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ موسم سرما کی خوراک موسم گرما میں جمع کر لیتی ہے، اور رزق جمع کرنے میں یہ چیونٹی عجیب و غریب تدبیریں کرتی رہتی ہے۔ جب یہ چیونٹی کوئی ایسی چیز جمع کرتی ہے جس کے بارے میں اسے ڈر ہو کہ وہ چیز اگ آئے گی، تو چیونٹی اس چیز کو دو ٹکڑے کر دیتی ہے، لیکن دھنیا وغیرہ کے چار ٹکڑے کر دیتی ہے، کیونکہ چیونٹی کو دھنیے کے بارے میں پتہ ہوتا ہے کہ اس کے دونوں حصے اگ جاتے ہیں۔ چیونٹی جب دانہ میں بدبو محسوس کرتی ہے تو اسے بل سے باہر لے آتی ہے اور دانہ کو زمین پر بکھیر دیتی ہے۔ چیونٹی یہ کام چاند کی روشنی میں کرتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جبارین اور متکبرین کو قیامت کے دن سرخ چیونٹیوں کی شکل میں لایا جائے گا اور لوگ ان کو روندیں گے کیونکہ انہوں نے تکبر کیا، یہاں تک کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے گا۔ علامہ ابن جوزی نے لکھا ہے کہ ایک آدمی جس کا تعلق عجم سے تھا علم کی تلاش میں نکلا، راستے میں اسے ایک پتھر کا ٹکڑا نظر آیا جس پر سرخ چیونٹی چل رہی تھی۔ اس نے پتھر کو غور سے دیکھا تو اسے معلوم ہوا کہ چیونٹی کے پاؤں کے نشانات پتھر پر موجود ہیں۔ اس انسان نے غور و فکر کیا اور کہا کہ ایک چیونٹی کے بار بار چلنے سے اس سخت پتھر پر نشان پڑ سکتے ہیں، تو اگر کوئی علم حاصل کرنے والا یا توحید و معرفت سیکھنے والا ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی جہد کو جاری رکھے اور اس میں کوتاہی نہ کرے، اسے ضرور کامیابی حاصل ہوگی۔ پیارے دوستو، اکثر گھروں میں مچھر اور چیونٹیاں گھس آتے ہیں، جن کی وجہ سے گھر میں لوگوں بالخصوص بچوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر کوئی سورہ انشقاق لکھ کر یا کسی عالم سے لکھوا کر گھر کی دیوار پر اونچی جگہ پر لگائے تو اس کے گھر میں مچھر اور چیونٹیاں داخل نہیں ہوں گی۔ یہ بہت ہی مجرب عمل ہے۔ پیارے دوستو، اس کے ساتھ ساتھ پانچ وقت نماز کی پابندی کریں، قرآن پاک کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں،
اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ و خیرات ضرور کیا کریں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اسے دبا لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔